ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بآواز بلند الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين آپ تمام آباب کا یہاں جمع ہونے کا مقصد صرف اور صرف حضور کے دین کو تک پھیلانا ہے باقی گل ہے بالکل سدھی مینوں کراچی تک کوئی ایسا ویسے بندہ ملیا نہیں ہاں جی کوئی ایک ایسا شخص سانو کہندے نے تسی مولوی ہو تسی جھلے تسی دیوانے ہر وقت لبیک دے نعرے ہر وقت حضور دے دین دی سربلندی دی کوشش میں کہا بھی گل یہ ہے کہ دسو جی کوئی ایک شخص پورا صحابہ ادھا تو سن ہی رہا نا جی گل تو ہوندی ہے پیٹ دے اندر کوئی ایک شخص جس کو اس کی ماں نے پیدا کیا ہو نواز شریف کے لیے کوئی ایک ایسا شخص جس نے اس کی ماں نے جمے ہوئے پیپلز پارٹی بھٹو زرداری واسطے کوئی ایک ایسا شخص جس نے ماں نے جمے ہوئے عمران خان واسطے میں کہ ہمیں ہماری ماں نے ان کے لیے پیدا کیا نہیں ہمارے ہمیں ہمارے ماں باپ نے خون پسینے کی کمائی ان بغیرتوں کی حمایت کرنے کے لیے کھلائی نہیں ہمیں ہماری ماں نے لوری دی سب سے یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لوری دا دین دا مقصد کی سی